نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفق فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي یہ سورہ سجدہ ہے اور اس کا ایک نام سورہ الف لام میم سجدہ بھی ہے اس لیے کہ ایک سورت اور ہے حامیم سجدہ تو اس سے تمیز کے لیے الف لام میم سجدہ بھی اس کو کہتے ہیں اس سورت سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خصوصی ایک لگاؤ تھا چنانچہ آپ کا معمول تھا کہ جمعے کے روز فجر کی نماز میں پہلی رکعت میں آپ اس سورہ مبارکہ کی قرات کرتے تھے اس میں جو بنیادی ایمانیات ہیں ان کا بیان جس اسلوب سے ہوا ہے اس کو ڈیفائن کرنا لفظوں میں بیان کرنا بہت مشکل ہے تاثیر بہت ہے ذرا بھی انسان کو عربی آتی ہو تو واقعہ یہ ہے کہ یہ قلب میں بہت ہی مؤثر انداز سے داخل ہوتا ہے یہ کلام اور اس اعتبار سے قرآن مجید میں اس کی نظیر ایک ہی ہے اور وہ سورہ یاسین ہے سورہ یاسین کو آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قلب القرآن قرار دیا ہے وہ قرآن مجید کا دل ہے تو جیسے دل دھڑکتا ہے ایسے ہی اس سورت کو پڑھتے ہوئے آدمی محسوس کرتا ہے کہ کوئی حرکت ہے جو انسان کو اپنی روح کے اندر محسوس ہو رہی ہے بعین ہی یہی کیفیت اس سورہ مبارکہ کی ہے الف لام میم تنزیل الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین اس کتاب کا اتارا جانا ہے اس میں کوئی شک نہیں کہ اس ہستی کی طرف سے جو تمام جہانوں کا آقا اور پروردگار ہے ام یقولون افتراہ کیا یہ کہتے ہیں کہ یہ انہوں نے گھڑ لیا ہے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بل هو الحق من ربك لتنذر قوم ما آتاهم من نذیر نہیں یہ تو حق ہے آپ کے رب کی طرف سے تاکہ آپ خبردار کر دیں اس قوم کو جس کے پاس آپ سے پہلے کوئی نذیر کوئی خبردار کرنے والا نہیں آیا یہ بنو اسماعیل ہے حضرت اسماعیل کے بعد سے لے کر یوں سمجھیے کہ تقریباً اس وقت 2000 برس ہو چکے تھے کہ ان میں کوئی نبی نہیں آیا تو یہ کسی شریعت سے واقف نہیں تھے کوئی کتاب ان کے پاس نہیں تھی لعلہم یہتدون شاید کہ وہ ہدایت اخذ کر لیں اللہ الذی خلق السماوات والارض وما بینہما فی ستۃ ایام وہ اللہ وہ ہے جس نے آسمان اور زمین کی تخلیق کی اور جو کچھ اس کے مابین ہے ان سب کی 6 دنوں میں ثم استوى على العرش پھر وہ تخت حکومت پر متمکن ہوا ما لکم من دونہ من ولی ولا شفیع تمہارے لیے نہیں ہے کوئی بھی اس کے سوائے یا اس کے مقابلے میں نہ کوئی حمایتی نہ کوئی سفارشی افلا تتذکرون تو کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے یدبر الامر من السماء الى الارض وہ تدبیر کرتا ہے اپنے امر کی آسمان سے زمین کی طرف ثم يعرج اليه پھر وہ چڑھتا ہے اس کی جانب فی یوم کان مقدارہ الف سنۃ مما تعدون ایک دن میں جس کی مقدار تمہاری گنتی کے حساب سے 1000 برس ہے اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ایک تقویم یہ ہے کہ اس کا ایک دن جو ہے وہ 1000 برس ہمارے حساب سے 1000 برس کے برابر ہے اس کے ہاں جو پلاننگ ہوتی ہے وہ 1000 برس کی ہے ایک معاملہ ہے کہ جس کا اللہ تعالیٰ فیصلہ کرتا ہے وہ فرشتوں کے حوالے کرتا ہے اس کی وہ تنفیذ کرتے ہیں پھر اس کی جو بھی رپورٹیں ہیں وہ واپس اللہ کے حضور میں پیش ہوتی ہیں اور یہ سارا کام 1000 برس میں مکمل ہوتا ہے ایک تدبیر امر کا اس کے بعد اگلا دن ہے اگلا جو ہے 1000 سال ہے اس کے اندر
پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو نئی تدبیر ہے وہ فرشتوں کے حوالے کی جاتی ہے اور پھر اس کے مطابق نظام چلتا ہے. اسی آیت کے حوالے سے جلال الدین اکبر مغل اعظم کے دور میں کچھ علماء نے اس کو یہ پٹی پڑھائی تھی کہ یہ اللہ تعالیٰ کا یہ ایک دن جو تھا جس کے لیے حضور کا امر آیا تھا, حضور کا دین آیا تھا, وہ اب ختم ہو گیا, ہزار برس ہو گئے, دین محمدی کا دور ختم ہو چکا ہے, اب ایک نئے دین کا دور شروع ہو گیا ہے اور وہ دین اکبری ہے, وہ دین الہی ہے. اسی آیت کے حوالے سے ظاہر بات ہے کہ اکبر خود تو جاہل تھا, بالکل ان پڑھ تھا, لکھنا پڑھنا اسے بالکل نہیں آتا تھا, اگرچہ ویسے جینیس تھا, ذہین تھا, لیکن یہ کہ اس قسم کی پٹیاں پڑھانے والے جو ہوتے ہیں وہ اہل علم ہوتے ہیں, پھر جو ان کی اس قسم کی انہیں جو ہے پٹی پڑھاتے ہیں جس سے وہ فتنے شروع ہوتے ہیں. خود غلام قادیانی کا معاملہ یہی ہے کہ وہ خود عالم نہیں تھا بڑا, اسے دینی اعتبار سے جو پٹیاں پڑھائی ہیں وہ حکیم نور الدین بھیروی نے, اور واقعی وہ بہت بڑا عالم تھا, اس میں کوئی شک نہیں, اہل حدیث تھا مسلکل, اور یہی وجہ ہے کہ قادیانی جو ہیں جو شروع شروع میں ہوئے ہیں وہ اہل حدیث میں سے ہوئے اکثر. بہرحال یہ نوٹ کر دیجئے کہ یہ آیت قرآن مجید میں اس موضوع پر بڑی اہمیت والی ہے. یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج اليه في يوم كان مقداره الف سنه مما تعدون ذلک عالم الغیب والشهادۃ العظیم الرحیم. یہ ہے, یہ ہستی ہے وہ جو سب کھلے اور چھپے, حاضر اور غائب کی جاننے والی ہے, زبردست ہے اور رحیم ہے. الذی احسن کل شیء خلقہ, جس نے جو شے بنائی بہت خوبصورت بنائی, بہت عمدہ بنائی, اس کی تخلیق کے اندر حسن ہے, تنوع ہے, کہیں کوئی آپ کو اس کے اندر نقص نظر نہیں آئے گا. وہ بنا خلق الانسان من طین, اب یہ بھی وہ مقام ہے قرآن مجید کا جیسے سورہ آراف میں میں نے نوٹ کرایا تھا, یہاں بھی معلوم ہوتا ہے کہ پہلے ایک سپیشیز وجود میں آئی ہے, اس سپیشیز میں سے پھر چنا گیا ہے حضرت آدم علیہ السلام کو, اس لیے جمع کا صیغہ آ رہا ہے اور انسان کی بات ہو رہی ہے. وہ بنا خلق الانسان من طین, ہم نے انسان کی تخلیق کے عمل کا آغاز کیا گارے سے. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين, پھر اس کی نسل کا معاملہ رکھ دیا ایک بہت ہی حقیر پانی کے نچوڑ سے جو نچڑتا ہے, یعنی آپ کو معلوم ہے وہی جو منی ہے اس کے ذریعے سے وہ نسل آگے چلتی ہے. ثم سواه, اب یہ ثم بعد میں آ رہا ہے, پھر ہم نے اس کو تیار کیا پوری طرح, اس کی نوک پلک سوار دی, ونفخ فیہ من روحہ, اور پھر اس پھونک دیا اس میں اپنی روح میں سے. وجعل لكم السمع والابصار والافئده, اور بنا دیے تمہارے لیے کان بھی اور آنکھیں بھی اور دل بھی, قلیلا ما تشکرون, بہت ہی کم ہے شکر جو تم کرتے ہو. تو یہاں بھی جمع کے صیغے سے بات شروع ہوئی ہے اور پھر جو ہے ایک واحد کے صیغے میں آئی ہے, تو اس سے اندازہ یہ ہوتا ہے, اس نظریے کو تقویت پہنچتی ہے کہ ایک سپیشیز جو ہے وجود میں آئی ہے, پہلے ایک نو وجود میں آئی ہے, اور چونکہ جو بھی ابتدائی جو مراحل سے تخلیق کے اس میں سیکس نہیں تھا, بلکہ یہ کہ وہ تو ایک ہی ایک جانور جو ہے وہ دو حصوں میں تقسیم ہو گیا, بس وہی اس کی دو اولادیں ہو گئی, خود اس کی جو ہستی ختم ہو گئی, رفتہ رفتہ پھر یہ ہے کہ جن سے بنی ہے, اور پھر یہ ہے کہ اس میں جب انسان کی تخلیق کا مرحلہ آیا ہے تو پھر اس میں روح پھونکی گئی. اصل یہ شے ہے, اصل میں ڈارون کے فلسفے میں جو سب سے بڑی گمراہی ہے وہ یہ ہے کہ وہ صرف انسان کے جسم اور حیوانی وجود کو دیکھتا ہے, اسی سے واقف ہے, روح سے بالکل بے خبر, بے پرواہ, بالکل اس کو اس کا کوئی احساس ہی نہیں, حالانکہ انسان کی اصل عظمت جو ہے اس کے روحانی وجود میں ہے. لیکن یہ کہ اس کو تو اگر انسان نے ادھر سے تو آنکھیں بند کر لی ہیں, تو پھر صرف حیوانی وجود کے اوپر جو اس نے فلسفہ ترازی کی ہے اس کے نتائج بڑے گمراہ کن ہوئے ہیں, کہ نتیجہ پھر یہ نکلا کہ لوگوں نے یہ سمجھا کہ انسان بھی نرا حیوان ہے, تو فرق نہیں ہے, کوئی کوالیٹیٹو ڈفرنس نہیں ہے, کوانٹیٹیٹو ڈفرنس ہے. جیسے ایک گدھا ہے گھوڑا ہے, گھوڑا زیادہ ریفائنڈ اینیمل ہے, گدھا اگلا کورس اینیمل ہے, یہی ہے نا, اور کیا فرق ہے ان دونوں میں. اسی طرح شمپنزی ہے, گوریلاز ہے, یہ کورس قسم کے ہیں اور یہ انسان ذرا ریفائنڈ قسم کا انسان ہے, بس اور کیا فرق ہے. تو انسان کا نرا حیوان قرار پا جانا در حقیقت اس دور کی تہذیب اور تمدن کا سب سے بڑا المیہ ہے, اور اسی لیے پھر وہ اپنے لیے سبق بھی حاصل کرتے تو حیوانوں کی زندگی سے. ان کے ہاں تو کوئی فرق نہیں ہے, ماں کا, بیٹی کا, بیوی کا, بہن کا, فری سیکس ہے حیوانات میں, تو یہ کیا ہم نے خام کا اپنے اوپر جو ہے یہ اپنی پابندیاں لگا لی ہیں. یہ سارا فلسفہ تھا جو فرانس کے اندر بہت بڑے بڑے ادیبوں نے اسے پیش کیا ہے.
یہ جو بھی ویسٹ میں جو آیا ہے یہ سیکشوئل انارکی جو پیدا ہوئی اس لیے پیدا ہوئی ہے کہ اس کے لیے پہلے فکر آیا ہے, فلسفہ آیا ہے, اس کے لیے پھر ادب آیا ہے, اس ادب نے آ کر یہ ساری بنیادیں ڈھا دی. تو یہ ہے اصل میں اس کا جو اصل خرابی ہے. وقالوا اذا غللنا في الارض انا لفي خلق جدید, وہ کہتے ہیں کہ جب ہم زمین میں گم ہو جائیں گے یعنی مٹی ہو کر مٹی میں مل جائیں گے, گم ہو جائیں گے, انا لفي خلق جدید, تو کیا پھر ہم ایک نئی تخلیق میں پیدا کیے جائیں گے؟ بل ہم بلقاء ربهم کافرون, اصل میں یہ ممکن ہے اپنے رب سے ملاقات کے, اس لیے کہ جو کچھ کیا ہے وہ تو معلوم ہے, جو کرتوت آگے بھیجے وہ پتہ ہے, اللہ سے ملنا نہیں چاہتے, حضور نہیں حاضری نہیں, جیسے کبوتر جو ہے وہ آنکھیں بند کر لیتا ہے بلی کو دیکھ کر. یہ اس طریقے سے اصل میں یہ انکار کر رہے ہیں, ورنہ یہ کہ اللہ کو تو وہ مان رہے ہیں لیکن یہ کہ اپنے رب کا کفر کر رہے ہیں. قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم, کہہ دیجئے وہ وفات دے گا تمہیں اور تمہیں قبضے میں لے لے گا وہ موت کا فرشتہ جو تم پر مقرر کر دیا گیا ہے. ثم الی ربکم ترجعون, پھر تم اپنے رب کی طرف لوٹا دیے جاؤ گے. ولو ترى اذ المجرمون ناقصوا رؤوسهم عند ربهم, اور کاش کہ تم دیکھ سکتے جب یہ مجرم اپنے رب کے حضور میں پیش ہوں گے اور گردنیں جھکائے کھڑے ہوں گے اور کہیں گے ربنا ابصرنا, پروردگار ہمارے اب ہم نے دیکھ لیا, وسمعنا اور سن لیا, اب حقائق ہم پر منکشف ہو گئے, فرجعنا اب ہمیں ایک دفعہ لوٹا دے, نعمل صالحا تو ہم اچھے عمل کریں گے, انا موقنون اب ہمیں پورا یقین آ گیا ہے. فرمایا بلو شینا لاتینا کل نسر ہوتا, اب اس طرح پردے اٹھا کر حقائق دکھانے کے بعد تم ایمان لاؤ تو ہمارے ہاں اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے. اگر ہم چاہتے تو ہر ذی نفس کو ہر جان کو اس کی ہدایت پہلے ہی دے دیتے, اگر ہم نے ہی دینی تھی ہدایت, یہ تو ایک امتحان تھا جس میں تم ناکام ہو چکے, اب تمہارے دوبارہ لوٹائے جانے کا کوئی امکان نہیں. ولیکن حق القول منی, لیکن میری تو یہ بات بھی تو پوری ہو کر رہنی ہے, لاملان جہنم من الجنۃ والناس اجمعین, کہ میں بھر کر رہوں گا جہنم کو جنات سے بھی اور انسانوں سے بھی سب سے. تو یہ میں نے جو جہنم پیدا کی ہوئی ہے اس کا ایندھن بھی مجھے درکار ہے. فذوقوا بما نسیتم لقاء یومکم ھذا, تو چکھو تم آج کے اس دن کا جو تم نے انکار کیا, اسے نظر انداز کیا, اسے بھلائے رکھا, تو اس کی پاداش میں چکھو مزہ. انا نسیناکم, آج ہم تمہیں نظر انداز کر دیں گے. ذوقوا عذاب الخلد بما کنتم تعملون, اب وہ ہمیشگی کے عذاب کا مزہ چکھو اپنے اعمال کی وجہ سے. اب آیت آ رہی ہے سجدے کی, میں اس کا صرف ترجمہ کر رہا ہوں. یقیناً ہماری آیات پر تو وہ لوگ ایمان رکھتے ہیں کہ جب انہیں ہماری آیات کے ذریعے سے نصیحت کی جاتی ہے تو وہ سجدے میں گر جاتے ہیں اور تسبیح کرتے ہیں اپنے رب کی حمد کے ساتھ, اور وہ استقبال نہیں کرتے, تکبر نہیں کرتے, گھمنڈ نہیں کرتے. تتجافا جنوب المزاج, رات کے وقت ان کے پہلو ان کے بستروں سے علیحدہ رہتے ہیں, رات کو کھڑے رہتے ہیں, ہمیں یاد کرتے ہیں ہمارے حضور میں. یبیتون لربہم سجدم و قیاما, ایک وہ ہے کہ ساری رات چمٹا ہوا اپنے بستر سے, اور ایک وہ ہے کہ جو رات کو وقفے وقفے سے اٹھ رہا ہے اپنے رب کو پکار رہا ہے. یدعون ربہم خوف و طمع, اور وہ پکارتے ہیں اپنے پروردگار کو خوف کے ساتھ بھی اور لالچ کے ساتھ بھی. ومما رزقناہم ينفقون, اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں. فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین, تو کسی کو یہ معلوم نہیں ہے کسی جان کو جو کچھ کے ان کے لیے چھپایا گیا ہے ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک میں سے, یعنی جنت کی جو نعمتیں ہیں وہ کسی کو معلوم نہیں. اب اس پہ سوال ہو سکتا ہے کہ قرآن مجید میں بہت سی نعمتوں کا بیان ہے, وہ تو ہمیں معلوم ہے, لیکن اصل میں وہ نزل ہے. سارا بیان جو قرآن مجید میں نعمتوں کا ہوا وہ نزل ہے, ابتدائی مہمان نوازی ہے. یہ نزل اور ضیافت کا میں فرق واضح کر چکا ہوں. کسی مہمان کو جب کہ وہ آپ کے آیا, فوراً جو آپ ٹھنڈا یا گرم پیش کرتے ہیں وہ نزل ہے, پھر اس کے لیے اہتمام سے جو بھی بندوبست کرتے ہیں وہ ضیافت کہلاتی ہے. یہ جو کچھ قرآن میں ذکر ہے یہ نزل ہے. اصل ضیافت جو ہے اس کے بارے میں حضور کے الفاظ یہ حدیث کے, ما لا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر على قلب بشر, وہ چیزیں ہیں کہ جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی, نہ کسی کان نے سنی, نہ کسی انسان کے قلب پر ان کا کوئی ادراک تک وارد ہوا. وہ آیتیں تو وہ ہیں. فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین, ان کی نگاہوں کی ٹھنڈک کے لیے جو کچھ ہم نے فراہم کیا ہوا وہ کسی کے علم میں نہیں. جزاء بما کانوا یعملون, اور یہ بدلہ ہوگا ان کے اعمال کا. افمن کان مومن کمن کان فاسقا, تو بھلا کیا وہ شخص کے جو مومن تھا برابر ہو جائے گا اس کے لیے جو فاسق تھا؟ لا یستوون, وہ ہرگز برابر نہیں ہو سکتے. اما الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوی, جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے ان کے لیے تو
باغات ہیں رہنے کے لیے، ٹھکانے ہیں ان کی رہائش کی، باغات ہیں. نذلم بما کانوا، اب نذل کا لفظ آ گیا، دیکھیے نذلم بما کانوا یعملون، یہ ان کے لیے ابتدائی مہمان نوازی ہے ان کے اعمال کی وجہ سے. واما الذین فسقوا مأواهم النار، اور جنہوں نے فسق اور نافرمانی کی روش اختیار کی تھی تو ان کا ٹھکانہ ہوگا آگ. کلما ارادوا یخرجوا منها، جب بھی وہ چاہیں گے کہ اس سے نکل بھاگیں، وعیدوا فیہا، پکڑ کر دوبارہ داخل کر دیے جائیں گے اسی میں. وقیل لهم ذوقوا عذاب النار الذی کنتم به تکذبون، اور کہا جائے گا کہ چکھو مذاق اس آگ کا، اس کے آگ کے عذاب کا جس کا کہ تم انکار کرتے رہے تھے، تکذیب کرتے رہے تھے. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى، یہ بہت اہم آیت ہے، دون العذاب الاکبر لعلہم یرجعون، اور ہم انہیں ضرور مزہ چکھائیں گے چھوٹے عذاب کا بڑے عذاب سے پہلے، شاید کہ یہ لوٹ آئیں. یہ اللہ کی وہ سنت ہے جو سورہ انعام میں بھی آئی، سورہ آراف میں بھی آئی، کہ جب اللہ تعالیٰ کسی رسول کو بھیجتا تھا تو اس قوم کے اندر چھوٹے چھوٹے عذاب، کچھ ایسی چیزیں کہ جس سے گرفت ہو، کوئی قحط آ گیا، کوئی اور مصیبت آ گئی، لوگ جاگے، ہوش میں آئے، اللہ کی طرف رجوع کریں، تو شاید زیادہ لوگ رسول کی دعوت کی طرف متوجہ ہو جائیں. تو یہ چھوٹے چھوٹے عذاب ہوتے ہیں جو پہلے آتے ہیں اس عذاب الاکبر سے پہلے، جبکہ عذاب اکبر وہ ہے جب وہ قوم بالکل ہلاک کر دی گئی، نسیہ منسیہ کر دی گئی، قطع عذاب القوم النذیر ظلم، اس کی جڑ کاٹ دی گئی، ایسے ہو گئے کالم یغما فیہا، جیسے کبھی یہاں آباد تھے ہی نہیں، وہ عذاب اکبر ہے. ہماری تاریخ میں سن 71 کا سانحہ عذاب ادنا تھا، لیکن لا ہم نے کوئی رجوع نہیں کیا اس کے بعد، مجال نہیں کسی انسان کے معمولات میں سرے منہ فرق واقع ہوا. اتنا بڑا حادثہ، 93,000 ہمارے قیدی اس ہندو کے جیلوں میں گئے اور کنسنٹریشن کیمپس میں گئے، جن میں 53,000 تو ریگولر آرمی کے فلوگ تھے، جرنیل سے لے کر اور سپاہی تک. ایک بازو ہمارا کٹ گیا، کتنا ہمارا اسلحہ ان کے ہاتھ میں آیا، وہ جو شکست کا جو ہے کلنگ کا ٹیکا، پاکستان اس کے بعد آدھا نہیں ہوا، 1/10 رہ گیا ہے پاکستان، جبکہ یہ دو طرف سے تھا بھارت کے مقابلے میں. اب اس کی حیثیت یہ نہ سمجھیے کہ یہ دو ٹکڑے ہونے سے اب ہم آدھے رہ گئے، نہیں نہیں ہے، اب ہم اس کے مقابلے میں 1/10 رہ گئے. وہ دو طرف سے جفا جو پڑا ہوا تھا، وہ تو اس سے ڈرتا تھا بھارت بہت زیادہ، اب تو حیثیت نہیں ہماری. لیکن ڈر یہ لگتا ہے کہ وہ عذاب اکبر بھی کہیں دستک نہ دے رہا ہو ہمارے دروازوں پر. بہرحال یہ اس دورہ ترجمہ قرآن میں اس سے زیادہ بات نہیں ہو سکتی. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. یہ عذاب الاکبر بھی یہ نہ سمجھے کہ مسلمانوں پر نہیں آتا، آیا ہے ہسپانیہ میں یہ عذاب اکبر آیا کہ نہیں آیا؟ کالم یغنوفیا، ایسے ہو گئے جیسے کبھی تھے ہی نہیں. 800 برس جہاں حکومت کی تھی، محل رہ گئے، لا یرا الا مساکنہم، جا کے دیکھا الحمرا، سیر کراؤ، ایک ٹورسٹ کی حیثیت سے جاؤ دیکھا، مسجد قرطبہ دیکھا، لیکن وہاں ایک بچہ نہیں چھوڑا. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا، اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جسے نصیحت کی جائے اس کے رب کی آیات کے حوالے سے پھر بھی وہ اعراض کرے. فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ، اب اس قرآن کے بعد اور کس بات پر وہ ایمان لائیں گے؟ اِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ، ایسے مجرموں سے تو ہم انتقام لے کر رہیں گے. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُن فِي مِرْيَةٍ مِّن لِّقَائِهِ وَجَعَلْنَا هُدًى لِّبَنِي إِسْرَائِيلَ، ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تھی، تو اے نبی آپ کو کوئی شک نہ رہے اس سے ملاقات کی. ایک عام رائے یہ ہے کہ اس سے مراد ہے کہ شب معراج میں حضرت موسیٰ سے ملاقات ہوئی تھی، اس کی طرف اشارہ ہو رہا ہے. وَهُدًى وَجَعَلْنَا هُدًى لِّبَنِي إِسْرَائِيلَ، اور تورات کو ہم نے بنا دیا تھا ہدایت نامہ بنی اسرائیل کے لیے. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا، اور ان میں ہم نے ایسے امام کھڑے کر دیے کہ جو ہمارے حکم سے لوگوں کو ہدایت دیتے تھے. لما صبروا، جبکہ وہ صبر کرتے تھے. ظاہر بات ہے جو شخص لوگوں کی ہدایت کی کوشش کرے گا اسے خود اپنی زندگی کے اندر بہت سے اعتبارات سے صبر کرنا پڑے گا. سب سے پہلے اپنی جو ہے جو سٹیٹس ہے، زندگی کا معیار ہے، اس کو نیچے رکھنا پڑے گا، اس لیے کہ سارا وقت، ساری توانائی جو ہے کمانے میں اور کما کر اپنے اس سٹیٹس سمبلز جو ہے ان کی پوجا کے اندر صرف کر دے گا، تو کہاں کس کب دعوت دے گا، کس وقت میں دے گا. تو یہ صبر کی روش. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ، ہماری آیات پر وہ یقین رکھتے تھے. اِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَفْصِلُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ، یقیناً اے محمد آپ کا رب صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ کرے گا ان کے مابین قیامت کے دن جن چیزوں میں وہ اختلاف کرتے رہے تھے.
اولم یہد لہم کم اہلکنا من قبلہم من القرون یمشون فی مساکنہم، کیا ان کے لیے یہ بات کافی نہ ہوئی، اس سے انہیں ہدایت نہ ملی کہ کتنی ہی قوموں کو ہم نے ان سے پہلے ہلاک کیا، وہ بھی تو اپنی بستیوں میں آتے جاتے تھے، پھرتے تھے، گھومتے تھے، ایام و ذہاب تھا، رونقیں تھیں. ان نفی ذالک لآیات لفلا یسمعون، اس میں نشانیاں ہیں تو کیا وہ سنتے نہیں. اولم یرون ما نسوق الماء الى الارض الجرز، کیا وہ دیکھتے نہیں کہ ہم پانی کو بہا کر اور دھکا کر لے جاتے ہیں ایک ایسی زمین کی طرف جو بالکل چٹیل اور بے آب و گیاہ پڑی ہوئی تھی، مردہ. فنخرج به زرعا، پھر اس سے ہم اسی زمین کے اندر سے جو ہے وہ زراعت پیدا کر دیتے ہیں، گھاس ہو گئی، کچھ اور چیزیں ہو گئی. تاکل منہ انعامہم وانفسہم، جس میں سے کھاتے ہیں ان کے چوپائے بھی اور وہ کے خود بھی کھاتے ہیں. افلا یبصرون، تو کیا وہ دیکھتے نہیں. ویقولون متى هذا الفتح ان کنتم صادقین، وہ کہتے ہیں کب ہوگا یہ فیصلہ اگر تم سچے ہو، ذرا یہ بتاؤ کب ہوگا. یہ بھی ایک ان کی طرف سے جو آتا تھا، جیسے وہ نشانی دکھاؤ، ایسے ہی ایک وہ دلیل، اچھا بتاؤ کب ہوگا، یہ بتاؤ. حضور کہتے ہیں مجھے نہیں معلوم کب ہوگا، انما العلم عند اللہ، اللہ کے پاس علم ہے، ہوگا ضرور، یہ میں جانتا ہوں. سورہ انبیاء کے آخر میں ہم پڑھ چکے ہیں ان ادری قریب الم بعید ما توعدون، مجھے نہیں معلوم کہ جس چیز کا وعدہ تم سے کیا جا رہا ہے وہ قریب آ چکی ہے یا دور ہے، میں نہیں جانتا. وہی ندری لال رہو فطنت الکم و بتا اللہ، مجھے نہیں معلوم، ہو سکتا اللہ تمہاری رسی دراز کرے اور تمہیں ایک اور آزمائش کی جو ہے تمہارے لیے اللہ تعالیٰ اور مہلت دے دے، فریش لیز آف ایگزٹینس تمہیں عطا کر دے. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْفَتْحُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ قُلْ يَوْمَ الْفَتْحِ لَا يَنفَعُ الَّذِينَ كَفَرُوا إِيمَانُهُمْ، کہہ دیجئے وہ جو فیصلے کا دن جب آ جائے گا تو پھر کافروں کے لیے نفع بخش نہ ہوگا ایمان لانا، اس دن ایمان لانے کا فائدہ کچھ نہیں ہوگا. وَلَا هُمْ يُنظَرُونَ، اور نہ ہی انہیں پھر کوئی مہلت ملے گی. فَاعْرِضْ عَنْهُمْ، کہ نبی ان سے اعراض کیجئے، انہیں دفع کیجئے، ان کی طرف متوجہ نہ ہو، آپ اپنی توجہ ہٹا لیجئے ان کی جانب سے. منتظر انہم منتظرون، اور انتظار کیجئے اور یہ بھی انتظار کر رہے ہیں. اس میں آپ نے دیکھا کہ تیز ہے ردم جو ہے مسامین کا، اور اس کا ایک خاص جو انداز اسلوب ہے، اور یہی اسلوب آپ کے پھر دیکھیں گے سورہ یاسین میں، وہ زیادہ دور بھی نہیں ہے، سورہ یاسین بھی جلدی آ جائے گی. سورۃ الاحزاب، اب یہ آٹھ سورتیں مکمل ہو گئی چوتھے گروپ کی مکیات، سورۃ الفرقان، سورۃ الشعراء، سورۃ النمل، سورۃ القصص، سورۃ العنکبوت، سورۃ الروم، سورۃ لقمان، سورۃ السجدہ. اب یہ ایک سورت ہے سورۃ الاحزاب، سن پانچ میں نازل ہوئی ہے. اس میں بھی بنیادی طور پر تو تہذیبی، تمدنی، خاص طور پر گھریلو زندگی، پردے کے احکام، باہر نکلے تو مسلمان عورت کس طریقے سے نکلے، گھر میں ہو تو اس سے اگر کوئی شخص نامحرم کوئی چیز مانگے تو کہاں سے مانگے، کس طور سے مانگے، یہ بہت سی چیزیں ہیں کہ جو ابتدائی جو ہدایات ہیں وہ اس میں آئی ہیں. تکمیلی ہدایات وہ ہے جو ہم سورہ نور میں پڑھ چکے ہیں. ان میں ایک سال کا فصل ہے، یہ سن پانچ میں نازل ہوئی ہے، وہ سن چھ میں نازل ہوئی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا النبی اتق اللہ ولا تطع الکافرین والمنافقین. اس پہلے رکوع میں جو مضامین آ رہے ہیں وہ آپ کو عجیب سے لگیں گے اگر پس منظر معلوم نہ ہو. پس منظر میں ہے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا سے حضور کی شادی. حضرت زینب حضور کی پھوپھی زاد بہن تھی، حضور نے انسسٹ کر کے ان کی شادی کی تھی حضرت زید ابن حارثہ سے، جو حضور نے ابھی ایک زمانے میں اپنا بیٹا بنایا ہوا تھا، جن کو وہ جب بیٹے والی بات ختم کر دی شریعت کے اندر نہیں رہی تب بھی ان کو زید ابن حارثہ کہنے لگے، ورنہ زید ابن محمد کہلاتے تھے وہ پہلے. اب وہ زینب جو تھیں وہ اونچے گھرانے کی تھیں، ظاہر بات ہے حضور کی پھوپھی زاد بہن، انہوں نے کچھ ذہناً جو ہے قبول نہیں کیا کہ یہ ایک غلام تھا، غلام ہو کے آزاد ہوا ہے، تو اس کی وجہ سے ان کی جو گھریلو زندگی تھی اس میں ہم آہنگی پیدا نہیں ہو سکی. یہ بات حضور نے بہت کوشش کی، حضرت زید نے کئی مرتبہ کہا کہ میں ان کو طلاق دینا چاہتا ہوں، حضور روکتے رہے نہیں. پھر آپ کو اصل میں خیال یہ تھا کہ اگر یہ طلاق دے دے، پہلے میرے کہنے سے تو شادی ہوئی ہے، اس کے گھر والوں نے ایک طرح کی اپنے حیثیت سے کمتر والا معاملہ جو ہے قبول کیا میرے کہنے سے، اب وہ طلاق کا ایک اور داغ جو ہے آ جائے گا، تو پھر شاید اس کے سوا کوئی صورت ان کی دلجوئی کی نہ ہو کہ میں خود ان سے نکاح کروں. لیکن میں خود نکاح کروں گا تو ایک طوفان کھڑا ہو جائے گا کہ منہ بولے بیٹے کی بیوی جو ہے، عرب میں تو منہ بولا بیٹا ایسا ہی ہوتا تھا جیسے اصلی بیٹا، تو گویا کہ بہو ہوئی، تو بہو کو کیسے جو ہے وہ خسر اپنے نکاح میں لے آئے گا. لیکن اللہ نے اس رسم کو توڑنا تھا کہ یہ منہ بولا بیٹا کچھ نہیں ہوتا،
لہذا اللہ تعالیٰ نے نکاح آپ کا کر دیا. اللہ تعالیٰ کے ہاں پہلے ہوا ہے آسمان پر نکاح, زمین پر بعد میں ہوا ہے. تو یہ جو حیث بحث حضور کے اندر ہی اندر چل رہی تھی, کیا کروں کیسے کروں, اگر نکاح کروں گا تو یہ طوفان اٹھے گا. منافقین مدینے کے اندر بہت تکڑے تھے, موجود تھے. اس سے پہلے اس کے کچھ بعد وہ حضرت عائشہ پر تہمت کا معاملہ ہونے والا تھا, اور اس وقت جو ہے یہ ایک اسکینڈل, اور ابھی بھی اسکینڈل موجود ہے. یہودیوں وغیرہ نے جو ہے اور جو مستشرقین ہیں انہوں نے اس کو اس طرح ابھارا ہے کہ حضور نے کہیں اچانک حضرت زینب کو دیکھ لیا اور وہ آپ کی نگاہ میں کھب گئی, اس لیے بس آپ نے جی چاہا کہ آپ ان سے نکاح کریں. اس کو اس طرح کا اسکینڈل بنا کر دنیا میں پیش کیا گیا ہے. یا ایھا النبی اتق اللہ ولا تطع الکافرین والمنافقین, اے نبی اللہ کا ڈر کی, اللہ سے ڈریے اور ان کافروں اور منافقوں سے قتل, ان کی بات نہ مانیے نہ ان کی طرف توجہ دیجیے. ان اللہ کان علیم الحکیم, یقین اللہ تعالیٰ علیم الحکیم ہے. وتبع ما یوحى الیک من ربک, اور آپ تو پیروی کیجئے اس کی جو آپ کے رب کی طرف سے آپ پر وحی کیا جا رہا ہے. ان اللہ تعالیٰ بما تعملون خبیرا, جو کچھ کہ آپ لوگ کر رہے ہیں اللہ اس کو ہم سے باخبر ہے. وتوکل علی اللہ, اور آپ توکل کیجئے اللہ پر, وکفا باللہ وکیلا, اور اللہ کافی ہے توکل کے لیے, کارساز ہونے کی حیثیت سے. ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ, اللہ نے کسی انسان کے دل میں کسی انسان کے سینے میں دو دل نہیں رکھے. وما جعل ازواجکم اللائی تظاہرون منہن امہاتکم, نہ ہی اس نے تمہاری ان بیویوں کو جن سے تم تظاہر کر لیتے ہو. یہ ہوتا تھا ظہار, کوئی شخص ناراض ہوا بیوی سے, اس نے کہہ دیا کہ تم تو میرے لیے میری ماں کی طرح ہو, میری ماں کی پیٹھ کی طرح ہو, یعنی گویا کہ تشبیہ دے دی ماں کے کسی عضو سے. اور یہ اب ایسی طلاق ہو گئی, مغلظ ترین طلاق, کہ اب اس کے لوٹنے کا کوئی امکان ہی نہیں تھا. یہ پوری صورت جو ایک سورہ مجادلہ کے نام سے آئے گی آگے, اس کے شروع میں یہ واقعہ پورا بیان ہوا ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ جن لوگوں سے تم ظہار کر بیٹھتے ہو اللہ نے تمہاری ان کو مائیں نہیں بنایا. وما جعل ابناءکم ابناءکم, نہ ہی تمہارے منہ بولے بیٹے جو ہے وہ بیٹوں کی حیثیت رکھتے ہیں. ذالکم قولکم بافواہکم, یہ تو تمہاری اپنے منہوں سے تمہاری نکلی ہوئی باتیں ہیں. واللہ یقول الحق, اور اللہ تعالیٰ حق بیان کر رہا ہے. وہو یہدی السبیل, اور بہرحال اس کا تو کام یہ ہے کہ تمہیں سیدھے راستے کی رہنمائی فرمائے. ادعوہم لآبائہم, ان کو پکارو ان کے ناموں کے حوالے سے. تو زید ابن محمد کی بجائے وہ زید ابن حارثہ ہو گئے. ہوا اقسط عند اللہ, وہ زیادہ مبنی بر انصاف ہے اللہ کے نزدیک. فَإِن لَّمْ تَعْلَمُوا آبَاءَهُمْ, اگر تمہارے علم میں نہ ہو کہ ان کے باپ کون ہیں. فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ وَمَوَالِيكُمْ, بعض اوقات وہاں عرب میں کرتے تھے, بچوں کو پکڑ کر لے جاتے تھے, پھر ان کو کہیں بیچ دیتے تھے. اب کیا پتہ ان کے باپ کون ہیں, باپ کون ہے, کس قبیلے سے ہیں. تو اگر نہیں ہے تو کوئی بات نہیں, تمہارے دین میں تمہارے بھائی ہے اور تمہارے رفیق ہیں. موالی کو وَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ فِيمَا أَخْطَأْتُمْ بِهِ, اور کوئی گناہ تم پر نہیں ہے جو تم نے خطا سے غلطی سے ایسی کوئی حرکت کر لی ہے. ولیکن ما تعمدت قلوبکم, لیکن جو کچھ تمہارے دلوں نے ارادہ کر کے جو کام کیا ہے, بہرحال اس کے اوپر اللہ کی طرف سے پکڑ ہوگی. وکان اللہ غفور الرحیم, اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے. النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم, یقینا نبی زیادہ محبوب ہے, زیادہ حقدار ہے اس بات کا کہ اہل ایمان اپنی جانوں سے بڑھ کر اس سے محبت کریں. یہی وہ واقعہ ہے حضرت عمر کے ساتھ جو ہوا. حضور نے پوچھا کہ عمر تمہیں مجھ سے کتنی محبت ہے, انہوں نے کہا کہ مجھے آپ دنیا کے ہر انسان سے زیادہ محبوب ہیں. آپ نے فرمایا اور اپنے آپ سے, تو تھوڑا سا توقف کر کے حضرت عمر نے کہا, تھوڑا سا توقف کیا, حضور ہاں اب میں یہ بھی کہتا ہوں آپ مجھے میری جان سے بھی زیادہ عزیز ہیں. تو آپ نے فرمایا الان, اب پہنچے تم اس مقام تک کہ جو مطلوب ہے. النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم, اور عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں آگے الفاظ پڑھتے تھے, وہو اب لہ, نبی ان کے لیے بمنزلہ باپ ہے, اس لیے کہ آگے آ رہا ہے. ازواج ہوں امہات ہوں, اور اس کی بیویاں ان کی مائیں ہیں. ازواج متحرات جو ہیں وہ پوری امت کے لیے مائیں ہیں. بول الرحام باز ہوں مولا باز فی کتاب اللہ, اور جو رحمی رشتے ہوتے ہیں وہ ظاہر بات ہے اللہ کی شریعت میں کوئی مقدم ہوتا ہے کوئی اس کے بعد ہوتا ہے. من المؤمنین والمہاجرین الا ان تفعلوا الی اولیائکم معروفا, ہاں یہ کہ مہاجرین اور اہل ایمان میں سے جن لوگوں کے ساتھ تم کو نیک سلوک کرنا چاہو تو کرو, ٹھیک ہے بھلے انداز میں کرو, لیکن جب وراثت کا وقت آئے گا تو ظاہر بات ہے کہ اس میں کسی کا کسی بھائی کا منہ بولے بھائی کا منہ بولے بیٹے کا کوئی حصہ نہیں.
کانا ذالک فی الکتاب مستورہ، اور یہ ساری چیزیں جو کتاب میں لکھی ہوئی ہیں، یہ چیزیں ہم پڑھ چکے ہیں سورہ نساء میں. وَإِذَا أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ، اور یاد کرو جبکہ ہم نے انبیاء سے بھی ایک میثاق لیا تھا، وَمِنْكَ، اور اے نبی آپ سے بھی لیا تھا. یہ آل عمران کے اندر آیات 81-82 میں اس کا ذکر آ چکا ہے. وَمِن نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ، نوح سے بھی لیا تھا، ابراہیم سے بھی، موسیٰ سے، عیسیٰ ابن مریم سے. وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا، اور ہم نے ان سے لیا تھا بہت گاڑھا قول و قرار، بہت گاڑھا معاہدہ. وہ معاہدہ یہ تھا کہ جب بھی میں تمہیں کتاب دوں اور حکمت دوں، پھر یہ کہ دوسرا کوئی رسول آئے تو لازم ہوگا کہ تمہارے ماننے والے اس کی تصدیق کریں اور اس کی مدد کریں. یہ ہر نبی نے اپنی امتوں کو اس کی تلقین کی، سوائے محمد رسول اللہ نے کہ آپ نے صاف اعلان کر دیا میرے بعد کوئی نبی نہیں. یہ سلسلہ جو ہے نبوت کا وہ آ کر مجھ پر ختم ہو گیا. وَعَدَّ لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا أَلِيمًا لِيَسْأَلُوا الصَّادِقِينَ عَنْ صِدْقِهِمْ، تاکہ اللہ تعالیٰ دریافت کرے، پوچھے سچوں سے ان کے سچ کے بارے میں. وَالْكَاذِبِينَ مِنْ كِذْبِهِمْ، یہ گویا کہ اس کے یہاں محذوف ہے، اور جھوٹوں سے ان کے جھوٹ کے بارے میں پوچھے. وَعَدَّ لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا أَلِيمًا، اور کافروں کے لیے تو اس نے دردناک عذاب تیار کر لیا ہے. اب اس کے بعد کے دو رکوعوں میں غزوہ احزاب کا ذکر ہے، اس کا بھی ایک پس منظر سمجھ لیجئے، پھر یہ کہ پڑھتے چلے جائیں گے ہم. غزوہ احد میں جانے کے بعد پھر پوری تیاریاں شروع ہوئیں، اور یہ کہ پوری ریشہ دوانی یہود کی بھی اس میں شامل، اور سن 5 میں 12,000 کا لشکر آ گیا، نیچے سے بھی اوپر سے بھی. یعنی نیچے اوپر کیا ہے، ایک تو جنوب میں ہے مکہ، ادھر سے آ گیا، اور اوپر یہ شمال کی طرف خیبر وغیرہ میں یہودی آباد تھے، وہاں سے لشکر آ گئے. داہنی طرف سے مشرق سے بھی کچھ قبائل آ گئے، ان کے بارے میں مزید بھی اندیشہ تھا کہ آئیں گے. 12,000 کا لشکر جرار آ کر اور گھیراؤ کر کے پڑ گیا. اور اس وقت پھر حضور نے جو صحابہ سے مشورہ کیا تو سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دیا کہ خندق کھود دی جائے اور اس سے جو ہے ہم بچاؤ کریں. یہ اصل میں ایرانیوں میں تو یہ ساری چیزیں تھیں، عرب میں کوئی جانتا ہی نہیں تھا اس شے کو، تو انہوں نے بات بتائی، حضور نے تسلیم کر لی. کیونکہ جنوب میں یہ یہود کی بستیاں تھیں، ابھی بنو قریظہ کے گڑھ تھے، ان کے قلعے تھے، اور ان سے ابھی جو ہے معاہدہ قائم تھا. اور مشرق اور مغرب دونوں طرف جو ہے وہ حرات کہلاتے ہیں، لاوے کی چٹانیں ہیں، ان چٹانوں کے اوپر گھوڑے چل سکتے ہیں نہ اونٹ چل سکتے ہیں، وہ گویا کہ نیچرل جو ہے وہ ایک طرح کی حفاظت ہے. صرف شمال کی طرف ہے وہ احد کی طرف، کہ جہاں سے کوئی حملہ آور مدینے میں داخل ہو سکتا ہے. اس علاقے میں حضور نے وہ خندق کھدوا دی، بہت طویل خندق، اور اس میں آپ بھی شریک ہوئے. بہت شدید سردی کا موسم، فقر و فاقہ، کھانے کو کچھ نہیں، 12,000 کا لشکر، اس سے اندر جو منافق تھے ان کا نفاق ان کے منہ پر آ گیا، جو انہوں نے چھپایا ہوا تھا نفاق اپنے دلوں میں، اب وہ زبانوں پر آ گیا. مسلمانوں میں سے بھی بعض لوگ جو ہے کچھ گھبرائے. پھر عین وقت میں معلوم ہوا کہ بنو قریظہ بھی اب وہ جو اپنی معاہدے کی خلاف ورزی کرنے پر تل گئے، کوئی ساز باز ہو رہی ہے، تو اور خوف پیدا ہو گیا کہ اگر جنوب کی طرف سے یہ حملہ آور ہو گئے. اس لیے کہ حضور نے یہ کیا تھا کہ شہر میں ایک بڑے سے گڑھی تھی، وہ بڑا سا حویلی، اس میں تمام خواتین اور بچوں کو رکھ کر، تو وہاں پر تاکہ ان کی حفاظت وہاں ہو، اور تمام مرد جو ہے وہ باہر تھے، اس خندق کے ادھر پڑاؤ ڈالے ہوئے. لیکن یہ کہ اب اندازہ ہوا کہ اگر وہ حملہ کریں گے تو سب سے پہلے تو خواتین اور بچے جو ہیں وہ اس کی زد میں آئیں گے. تو اس طرح کے حالات کو سمجھیے کہ انتہائی نامساعد حالات تھے، کہ جس میں مسلمانوں کے لیے ایک شدید ترین امتحان کی کیفیت پیدا ہو گئی. اب اس میں منافقین کا نفاق واضح ہو گیا، اہل ایمان کا ایمان واضح ہو گیا. لیکن بعد میں کیا ہوا، کچھ اور واقعات بھی ہیں لیکن وہ بیان کرنے کا وقت نہیں ہے. لیکن یہ کہ جب طول پکڑ گیا محاصرہ، تو ظاہر بات ہے وہ تیاری کر کے تو نہیں آئے تھے. اب یہ کہ راشن کی بھی کمی ہو رہی ہے، وہ جہاں کتنا کچھ 12,000 لشکر کے لیے جو ہے رسد فراہم کرنا کوئی آسان کام تو نہیں. پھر ایک رات کو ایسا ہوا، ایسی تیز آندھی آئی، جھکڑ چلا، ان کے خیمے اکھڑ گئے، ان کے جو وہ دیگیں چڑھی ہوئی تھی وہ راشن پکانے کے لیے ان میں آگ لگ گئی، اور پورے لشکر میں ایسی افراتفری ہوئی، اتنا ان کا مورال ڈاؤن ہوا کہ وہ صبح کو انہوں نے اپنے وہ جو کیمپ تھے اکھاڑے اور چلے گئے. گویا کہ صرف مقابلہ ایک دو آمنے سامنے کا تو ہوتا رہا ہے. ایک عمرو بن عبد الملک تھا، ایک بہت بوڑھا لیکن بہت قوی پہلوان،
جس سے کوئی عرب جو ہے اس سے مقابلہ کرنے کا ہمت نہیں کرتا تھا. اس نے وہ پوری ایڑ لگائی اپنے گھوڑے کو اور وہ جو خندق ہے اس کو کراس کر کے ادھر آ گیا. اس نے کہا آؤ کوئی ہے میرے مقابلے میں. بہرحال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑھے, انہوں نے اسے واصل جہنم کیا. اس طرح کی تو ہوئی ہے دو بدو کچھ چند جو ہے, لیکن یہ کہ باقاعدہ جس کو کہتے ہیں فوج کشی کی اور اس میں ایک عام جنگ کی صورت پیدا ہوئی ہی نہیں, اور وہ ایک بہت بڑی سچویشن جو کریٹ ہو گئی تھی جو آزمائش کی تھی وہ خود ہی ختم بھی ہو گئی. تو یہ ہے اس کا پس منظر. یا ایھا الذین آمنوا نعمت اللہ علیکم, اہل ایمان ذرا یاد کرو اللہ کے اس احسان کو جو تم پر ہوا. اس جاتکم جنود, جب تم پر چڑھ آئے لشکر, جنود کئی لشکر. فارسل اللہ علیہم ریحاً, اب آخری بات اللہ نے پہلے ہی کر دی, تو ہم نے ان پر بھیج دی ایک بہت بڑی ریح, بہت بڑی آندھی. وہ جنود لن تروها, اس کے ساتھ ہی کچھ اور لشکر بھی ہم نے بھیجے تھے جو تم نے نہیں دیکھے, فرشتوں کے لشکر. وکان اللہ بما تعملون بصیرا, اور جو کچھ تم کر رہے تھے اللہ اسے دیکھ رہا تھا. اس جاؤ کو من فوقکم ومن اسفل منکم, جبکہ وہ آئے تمہارے اوپر کی جانب سے بھی اور نیچے کی جانب سے بھی. وہی زاغت الابصار, اب جب نگاہیں پتھرا گئی. وہ بلغت القلوب الحناجر, دل جو ہے بلیوں اچھلنے لگے جس کو ہم کہتے ہیں, وہ آ کر حلق میں اٹک گئے. وہ تظنون باللہ ظنونا, اور تم اب اللہ کے ساتھ طرح طرح کے گمان کرنے لگے. ہنالک ابتلی المؤمنون, اس وقت امتحان لے لیا گیا اہل ایمان کا. وزلزلوا زلزالا شدیدا, اور انہیں ہلا دیا گیا, جھجھوڑ دیا گیا بہت شدت کے ساتھ. اذ یقول المنافقون, جبکہ کہہ رہے تھے منافق, بلذین فی قلوبہم مرض, اور وہ کہ جن کے دلوں میں روگ تھا. ما وعدنا اللہ ورسوله الا غرورا, اللہ اور اس کے رسول نے ہم سے دھوکے کے وعدے کیے, جھوٹے وعدے کیے. ہم سے کہا تھا کہ بڑی بڑی سلطنتیں ملیں گی اور تم جو ہے اور کسرا کا خزانہ تمہیں ہاتھ آئے گا, ہو یہ گیا ہے کہ ہم رفع حاجت کے لیے باہر جانے کے قابل نہیں رہے. یہ سب جھوٹ تھا, سبز باغ دکھا کے ہمیں مروا دیا محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم. نقل کفر کفر نہ باشد. ما وعدنا اللہ ورسوله الا غرورا. وَإِذْ قَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ يَا أَهْلَ يَثْرِبَ, اور جبکہ ایک گروہ نے اسے کہا ہے یثرب والو لا مقام لکم فرجعوا, اب تمہارے ٹھہرنے کا کوئی مقام نہیں ہے, تم کوئی مقابلہ نہیں کر سکتے, لوٹ جاؤ. وَيَسْتَأْذِنُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ, ان میں سے ایک گروہ نبی سے, النبی یا نبی سے اجازت طلب کر رہا تھا کہ ہمیں اجازت دیجیے ہم تو اپنے گھروں میں جائیں. یقولون ان بیوتنا عورا, ہمارے گھر کھلے پڑے ہوئے ہیں, گھروں کے اوپر اندیشہ ہے, وہاں پہ حملہ ہو جائے گا, بنو قریظہ کی طرف سے اندیشہ ہو رہا ہے, وہاں کوئی پہرے دار نہیں ہے, تو ہمیں اجازت دیجیے ہم جائیں. وما ہی ابھی عورا, اور وہ کھلے ہوئے نہیں تھے, ان کے انتظام کیا تھا حضور نے, پہرا بھی تھا وہاں. ان یریدون الا فرارا, اصل میں تو وہ چاہتے تھے بھاگنا, فرار چاہتے تھے. جو حالات دیکھ لیے تھے انہوں نے اس کی وجہ سے وہ وہاں سے فرار کی کوشش کر رہے تھے. ولو دخلت علیہم من اقطارها, اور اگر پھر بھی کہیں داخل ہو جائے دشمن ان پر اس مدینہ کے اطراف سے, ثم صوب الفتنہ, پھر ان سے ارتداد کا مطالبہ کیا جائے کہ پھر آؤ اسلام کو چھوڑو اور آ جاؤ کفر کے اندر, فتنہ ان سے طلب کیا جائے فتنہ, لا آتوها وما تلبسوا بها الا یسیرا, تو وہ اس کو قبول کرتے اور ذرا سا بھی توقف نہ کرتے. ایمان سے انہیں تعلق کیا ہے, وہ تو دکھاوے کا ایمان ہے, کسی بھی وقت جو ہے آئے گا تو وہ لبادہ اتار کے جیسے انسان جو ہے اپنا لباس بدل لیتا ہے بدل دیں. وَلَقَدْ كَانُوا عَهْدَ اللَّهِ مِن قَبْلُ لَا يُوَلُّونَ الْأَدْبَارَ, اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ سے عہد کیا تھا کہ وہ پیٹھ نہیں دکھائیں گے. وَكَانَ عَهْدُ اللَّهِ مَسْئُولًا, اور یقیناً اللہ کے ساتھ جو عہد کیا جائے اس کی باس پرس ہوتی ہے. قُلْ لَنْ يَنفَعَكُمُ الْفِرَارُ إِنْ فَرَرْتُم مِّنَ الْمَوْتِ أَوِ الْقَتْلِ, اے نبی ان سے کہہ دیجئے تمہیں ہرگز یہ فرار فائدہ نہیں پہنچائے گا اگر تم موت یا قتل سے بھاگنا چاہتے ہو. وَإِذَا لَا تُمَتَّعُونَ إِلَّا قَلِيلًا, اور اگر کہیں یہاں سے بچ کے کہیں نکل بھی جاؤ تو تمہیں نہیں ساز و سامان ملے گا مگر تھوڑی دیر کے لیے, موت تو آنی ہے نا, آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسوں. قل من ذا الذی یعصمکم من اللہ ان اراد بکم سوءا, پوچھئے ان سے کون ہے وہ جو بچا سکے تمہیں اللہ سے اگر اللہ تمہارے لیے فیصلہ کر لے کسی برائی کا. او اراد بکم رحمہ, اور اگر اللہ فیصلہ کر لے رحمت کا تو کون ہے کہ جو اس کی رحمت کو روک لے گا. ولا یجدون لهم من دون اللہ ولیا ولا نصیرا, اور نہیں پائیں گے یہ اللہ کے مقابلے میں یا اللہ کے سوائے نہ کوئی ولی حمایتی اور نہ کوئی مددگار. قد یعلم اللہ المعوقین منکم, اللہ کو خوب معلوم ہے وہ لوگ, اللہ جانتا ہے ان لوگوں کو جو تعویق کرتے ہیں, تاخیر کرتے رہتے ہیں. یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ نساء میں بھی, وہ پیچھے رہتے ہیں.
والقائلین لاخوانهم، جو اپنے بھائیوں سے بھی کہتے ہیں ہلم بھائی لہ جا، کہاں جا رہا ہے، ادھر آ جاؤ ہمارے پاس آ جاؤ. ولا یاتون الباس الا قلیلا، اور وہ جنگ کے میدان میں حاضر نہیں ہوتے مگر صرف کبھی منہ دکھانے کے لیے حاضری اپنی رکھوانے کو. اشیحت علیکم، یہ تمہارے حق میں بہت بخیل ہے، اے مسلمانوں تمہارے لیے کوئی خیر انہیں پسند نہیں ہے. فَإِذَا جَعَ الْخَوْفُ رَأَيْتَهُمْ يَنْظُرُونَ إِلَيْكَ تَدُورُ أَعْيُنُهُمْ كَالَّذِي يُغْشَى عَلَيْهِ مِنَ الْمَوْتِ، اور جب کوئی خوف کا مرحلہ آ جاتا ہے تو اے نبی آپ دیکھتے ہیں ان کو کہ وہ آپ کی طرف دیکھتے ہیں اور اس طریقے سے ان کی نگاہیں جو ہے گردش کر رہی ہوتی ہے جیسے اس شخص کی جس پر موت کی غشی طاری ہو رہی ہو. جب موت کی غشی طاری ہو رہی ہو اور آنکھ جو ہے وہ گردش کرتی ہے، اب اس کا کوئی ہدف تو ہوتا نہیں اس وقت، اسی طرح ان کے اوپر دہشت کا یہ عالم ہے اور خوف کی یہ کیفیت ہے. فَإِذَا ذَهَبَ الْخَوْفُ، اور اگر وہ خوف کی حالت جو ہے رفع ہو جائے، لشکر واپس چلے جائے، سَلَقُوكُمْ بِأَلْسِنَةِ حِدَادٍ، تو وہ تم پر چڑھ دوڑیں گے اپنی قینچیوں جیسی زبانوں کے ساتھ، پھر خوب باتیں کریں گے، وہ اپنی قربانیاں گنوائیں گے، اپنا ہم بھی ساتھ تھے. اَشِيحَةً عَلَى الْخَيْرِ، اور ڈھکے پڑتے ہوں گے وہ خیر پر، اگر کوئی بال غنیمت کہیں مل گیا ہے تو کوشش کریں گے کہ اس میں سے بس سارا کا سارا ہم سمیٹ لیں. اولائک لم یؤمنوا، یہ وہ لوگ ہیں جو حقیقتاً ایمان لائے ہی نہیں. فاحبط اللہ اعمالہم، تو اللہ نے ان کے تمام اعمال حبط کر دیے، ان کی نمازیں خواہ وہ مسجد نبی میں پڑھی گئیں، نبی کی امامت میں پڑھی گئیں، سب گئیں. وکان ذلک علی اللہ یسیرا، اور یا اللہ پر بہت آسان ہے. یحسبون الاحزاب لم یذهبوا، اب بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی وہ لشکر گئے نہیں ہیں، یعنی ان کے اعصاب پر اب بھی لرزہ طاری ہے، اگر یہ لشکر جا چکے، ایک خوف ہے کہ کہیں وہ تھوڑا سا دوبارہ پلٹ کر نہ آ جائے یا کوئی چال نہ ہو یہ کہ ذرا پیچھے ہٹ کر اور مسلمانوں کو غفلت میں پکڑے. یحسبون الاحزاب لم یذهبوا، اب وہ گئے نہیں ہیں. وَإِيَّاتِ الْأَحْزَابِ يَوَدُّوا لَوْ أَنَّهُمْ بَعْدُونَ فِي الْأَعْرَابِ، اور اگر کہیں دوبارہ یہ لشکر آ جائیں تو ان کی آرزو یہ ہوگی کاش کہ ہم کہیں باہر چلے گئے ہوتے اس مدینے سے، اعراب کے ساتھ، بادیہ نشینوں کے ساتھ، صحرا میں ہوتے. یسألون عن انبائکم، اور وہاں سے تمہاری خبریں معلوم کرتے رہتے کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھا. اگر تو مسلمانوں کا خاتمہ ہو گیا تو آ کر جو ہے وہ کفار کو راضی کرتے کہ ہم تو تھے ہی کافر، اصل میں تو ہم نے وقتی طور پر صرف اپنے آپ کو بچایا تھا اسلام کا کلمہ پڑھ کر، مسلمانوں کو فتح ہو گئی تو واپس آ جائیں گے کہ جناب ہم تو ہیں ہی مسلمان. وَلَوْ كَانُوا فِيكُمْ مَا قَاتَلُوا إِلَّا قَلِيلًا، اور اگر یہ تمہارے مابین ہوتے تو قتال نہ کرتے مگر یوں ہی تھوڑا بہت دکھاوے کی خاطر. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، اب یہ آیت جو ہے ہمارے ہاں میلاد کی تقریروں میں، وعظوں میں بہت بیان ہوتی ہے، لیکن یہ آیت قابل غور ہے کس کانٹیکسٹ میں آ رہی ہے. یہ جنگ کا کانٹیکسٹ ہے، جنگ احزاب کا کانٹیکسٹ ہے، اس کشمکش اور جد و جہد کے کلائمیکس کا معاملہ ہے جس میں کہا جا رہا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا، یقیناً تمہارے لیے اللہ کے رسول کی شخصیت میں ایک نہایت عمدہ اسوہ ہے، نمونہ ہے. مگر یہ کس کے لیے؟ جیسے قرآن ہدایت تو ہے تمام انسانوں کے لیے، لیکن فائدہ وہی اٹھا سکتے ہیں جن میں تقویٰ ہو. ہدل للمتقین، ہدل للناس ہے اپنی جگہ پر لیکن استفادہ کریں گے صرف متقی، ہدل للمتقین. ایسے ہی حضور کی شخصیت تو تمام انسانوں کے لیے اسوہ کاملہ ہے، لیکن فائدہ کون کریں اٹھائیں گے؟ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر، وہ کہ جو اللہ سے ملاقات کا امیدوار ہے اور پچھلے دن پر، یوم آخر پر ایمان رکھتا ہے. وذکر اللہ کثیرا، اور جو ذکر کرتا ہے اللہ کا کثرت کے ساتھ. ولما راى المؤمنون الاحزاب، اب وہ تو تھا قول ان کا منافقین کا، ما وعد الله ورسوله الا غرورا، ہم سے نہیں وعدہ کیا اللہ اس کے رسول نے مگر جھوٹا. اہل ایمان نے کیا کہا؟ ولما راى المؤمنون الاحزاب، جب اہل ایمان نے دیکھا ان لشکروں کو، قالوا هذا ما وعد الله ورسوله، تو ان کا یہی تو ہے جس کا وعدہ کیا تھا ہم سے اللہ نے اس کے رسول نے. سورہ بقرہ میں کہہ دیا تھا ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات، سورہ بقرہ میں کہہ دیا تھا، غزوہ بدر سے پہلے کہہ دیا تھا، یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے. ھذا ما وعد اللہ ورسولہ وصدق اللہ ورسولہ، یہی تو ہے جس کا وعدہ کیا تھا ہم سے اللہ نے اور اس کے رسول نے، اور بالکل سچ کہا تھا اللہ نے بھی اور اس کے رسول نے بھی. وما زادہم الا ایمانا وتسلیما، اور ان کے اندر تو اضافہ ہوا ان کے ایمان اور تسلیم میں، سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے. اہل ایمان کا ایمان بڑھ گیا،
اور اہل نفاق کا نفاق ان کے دلوں سے نکل کر ان کی زبانوں پر آ گیا. من المومنین رجال, اہل ایمان میں سے وہ جوان مرد ہیں, باہمت لوگ ہیں, صدقوا ما عہد اللہ علیہ, جنہوں نے سچا کر دیا ہے وہ وعدہ جو انہوں نے اللہ سے کیا تھا, جو عہد کیا تھا. وہ عہد کیا تھا؟ ان اللہ اشترى من المومنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ فمنهم من قضى نحبه, ان میں سے وہ بھی ہیں جو اپنی نظر پیش کر چکے, جانے دے چکے اور اپنی نظر پوری کر چکے. ومنهم من ينتظر, اور باقی جو ہے وہ بھی منتظر ہے کہ کب ہماری بھی باری آئے اور ہم بھی اللہ کی راہ میں گردنیں کٹا کر سرخرو ہو جائیں. وبال دوش ہے سر جس میں ناتواں پہ مگر لگا رکھا ہے تیرے خنجر و سنا کے لیے, تو سر تسلیم خم, وہ تو منتظر ہے کب وقت آئے. وما بدلو تبدیل, انہوں نے کوئی تبدیلی نہیں کی اپنے عہد کے اندر. لیجزی اللہ الصادقین بصدقہم, تاکہ اللہ بدلہ دے سچوں کو ان کی سچائی کا. ویعذب المنافقین ان شاء, اور چاہے تو منافقوں کو سزا دے دے, اور یتوب علیہم, یا ان کو ان کی توبہ کی توفیق ان کو دے دے. ان اللہ کان غفور الرحیم, یقیناً اللہ تعالی غفور الرحیم ہے. ورد اللہ الذین کفروا بغیظہم لم ینالوا خیرا, اللہ نے لوٹا دیا ان کافروں کو, 12,000 کا لشکر, بغیظہم, اپنے غم و غصے کو لے کر وہاں سے چلے گئے. لم ینالوا خیرا, انہیں کوئی خیر حاصل نہیں ہوا, کوئی فتح حاصل نہیں ہوئی, کوئی کامیابی حاصل نہیں ہوئی. کتنے جتن کیے ہوں گے, کہاں کہاں سے شمال سے لشکر آ رہا ہے, مشرق سے آ رہا ہے, جنوب سے آ رہا ہے, کتنی اس کے لیے اہتمام ہوا ہوگا, سازش ہوئی ہوگی اور وہ پیغام رسانی ہوئی ہوگی, وقت معین کیا گیا, سارا کچھ, لیکن یہ کہ وہ بس اللہ نے ایک سچویشن تو کریٹ کر دی کہ اہل ایمان کا امتحان ہو جائے. یہ امتحان کا پورا فلسفہ ہم سورہ آل عمران میں بہت مفصل پڑھ چکے ہیں. وکف اللہ المؤمن القتال, اور اللہ کافی ہو گیا مومنین کی طرف سے قتال کے لیے. اہل ایمان کو تو لڑنا ہی نہیں پڑا, اللہ تعالیٰ نے اپنی آندھی کے ذریعے سے اور اپنے فرشتوں کے ذریعے سے انہیں بھگا دیا. وکان اللہ قوی عزیزہ, اور یقیناً اللہ تعالیٰ زوردار ہے, قوی ہے اور عزیز ہے, زبردست ہے. وانزل الذین ظاہروہم من اہل الکتاب, اور اللہ نے پھر ان کو بھی اہل کتاب میں سے جنہوں نے اس کے ساتھ گٹھ جوڑ کیا تھا, یہ جو وعدہ خلافی کی اس موقع پر عہد کی خلاف ورزی کی بنو قریظہ نے, من سیاسیہم, ان کے قلعوں سے اتارا. غزوہ احزاب جو ختم ہوا ہے تو یہ روایت آتی ہے کہ حضور اپنے ہتھیار اتار رہے تھے کہ حضرت جبرائیل تشریف لائے, کہا کہ آپ ہتھیار اتار رہے ہیں, ہم نے تو ابھی ہتھیار نہیں اتارے ہیں, ابھی بنو قریظہ کو ان کی بد عہدی کی سزا دینی ہے, لہذا فوراً کوچ کیجئے اور بنو قریظہ پر حملہ کیجئے. تو حضور نے اعلان عام کر دیا کہ کوئی مسلمان عصر کی نماز نہ پڑھے جب تک کہ وہ بنو قریظہ کے علاقے میں نہ پہنچ جائے. اس میں ایک اختلاف بھی ہو گیا, کچھ لوگوں کا جو جب جا رہے تھے کچھ دیر ہو گئی, عصر کا نماز قضا ہو رہی تھی, تو دونوں میں اختلاف ہو گیا. ایک گروہ نے یہ کہا کہ حضور نے جو یہ کہا تھا تو یہ مطلب نہیں تھا کہ نماز قضا کر دو, بلکہ یہ تھا کہ پہنچنے کی کوشش کرو عصر سے پہلے پہلے. اب اگر ہم کسی وجہ سے نہیں پہنچ پائے ہیں تو ہمیں نماز قضا نہیں کرنی چاہیے, پڑھ لینی چاہیے. دوسروں نے کہا کہ نہیں, حضور نے تو کہا تھا کہ نماز مت پڑھو جب تک کہ وہاں نہ پہنچو, ہم تو نہیں پڑھیں گے. دونوں نے اپنی اپنی رائے پر عمل کیا, بعد میں حضور کو بتایا گیا تو حضور نے فرمایا دونوں نے ٹھیک کیا, یعنی یہ ان کی تعویل تھی. ایک نے حضور کے قول کا یہ مطلب سمجھا, اس کے اوپر عمل کر لیا, دوسرے نے یہ مطلب سمجھا, اس پر عمل کر لیا. دونوں نے حضور کے فرمان پر عمل کیا ہے. تو ان کا جب محاصرہ ہوا ہے تو اس کے بعد ان میں یہ ہمت تو تھی نہیں کہ وہ مقابلہ کر سکتے, وہ اپنے قلعوں سے نیچے اتر آئے. وہ قذف فی قلوبہم الرعب, اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں رعب ڈال دیا. فریقاً تقتلون وتأسرون فریقا, کہ ان کے کچھ لوگوں کو تم قتل کر رہے ہو اور کچھ کو تم نے قید کر لیا ہے. وأورثکم ارضہم وديارہم, یہ غزوہ بنی قریظہ کہلاتا ہے, یہ ذمیمہ کہہ لیجئے, تتمہ کہہ لیجئے غزوہ احزاب کا, غزوہ بنی قریظہ. وأورثکم, اور وراثت دے دیا تمہیں, وراثت دے دی, وارث بنا لیا تمہیں ان کی زمینوں کا بھی اور ان کے گھروں کا بھی. وأموالهم, اور ان کے مالوں کا بھی. وأرضًا لم تطعوها, وہ زمین بھی جس پر کہ ابھی تمہارے قدم نہیں پھرے ہیں, یعنی یہ ہے ارض خیبر. اب یہ یہاں سے جا کر جو ہے جتنے بھی یہودی قبیلے جلا وطن ہوئے تھے, بنو نضیر اور بنو قینقاع, یہ سب گئے ہیں وہاں پر, جا کر وہاں بڑا گڑھ بنا ہے. تو یہیں پر پیش کی خبر دے دی ہے کہ وہ وقت بھی زیادہ دور نہیں ہے کہ وہ خیبر بھی, وہاں پر بھی اللہ اور اس کے رسول ان کو فتح حاصل ہوگی اور وہ بھی دار الاسلام میں شامل ہو جائیں گے. وکال اللہ علی کل شیء قدیرہ, اور یقیناً اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہے.
اب یہاں سے پھر شروع ہو رہا ہے سورت کا وہ دوسرا مضمون، وہ جو سماجی اور تہذیبی آداب. یا ایھا النبی قل لازواجک، اے نبی کہہ دیجئے اپنی بیویوں سے، ان کنتم تردن الحیات الدنیا وزینتہا، اگر تو تمہیں مطلوب ہے دنیا کی زینت، حیات دنیاوی کی زینت اور اس کا مال و متاع، فتعالین امتعکن وسرحکن سراحا جمیلا، تو آؤ میں تمہیں دنیاوی ساز و سامان دے کر پھر اپنے ہاں سے رخصت کر دوں خوبصورتی کے ساتھ. میرے ہاں رہنا ہے تو اسی فقر و فاقے کو اختیار کرنا ہوگا. یہ بہت اہم واقعہ ہے، واقعہ ایلا کہلاتا ہے. ازواج مطہرات کا مطالبہ یہ تھا کہ اب تو عام مسلمانوں کے گھروں میں بھی بڑی فراخی آ گئی ہے، وہ تنگی کے دور گزر گیا ہے، اس لیے کہ بنو نذیر کا بھی بہت سا مال ملا مسلمانوں کو اور بہت سی فتوحات حاصل ہوئی، تو اب تو مسلمانوں کے ہاں جو ہے وہ بہت کشادگی ہے، تو ہمارا بھی نان نفقہ کچھ بڑھایا جائے. حضور نے فرمایا نہیں، تمہیں اسی پر رہنا، ہمارا اختیاری فقر جو ہے جو کا تو رہے گا. ہاں اگر تمہیں دنیاوی ساز و سامان کی طلب پیدا ہو گئی تو میں تمہیں رخصت کر دیتا ہوں، دے دلا کر ساز و سامان میرے ہاں نہیں رہ سکتے پھر. وَإِن كُنتُم تُرِيدُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اگر تم رہنا چاہتی ہو، اگر تمہاری تم اگر مطلوب ہے تمہارے اللہ اور اس کا رسول، اگر محبت جو ہے اللہ اور اس کے رسول سے ہے، وَالدَّارَ الْآخِرَةَ، اور پچھلے گھر سے آخرت سے ہے، فَإِنَّ اللَّهَ أَعَدَّ لِلْمُحْسِنَاتِ مِنْكُنَّ أَجْرًا عَظِيمًا، تو اللہ تعالیٰ نے جو بھی تم میں سے احسان کی روش اختیار کریں گی ان کے لیے بہت بڑا اجر جو ہے تیار کر رکھا ہے. اب طے کر لو آخرت چاہیے یا دنیا چاہیے. آخرت چاہیے تو یہاں کا فقر ہوگا، چاہے دنیا میں لوگوں کو آسائشیں ہو جائیں، میرے ہاں نہیں ہوگی. یا نسان نبی امیات من کل نبی فائشۃ مبینت یضاف لہ العذاب ضعفین، اے نبی کی بیویو، جو کوئی بھی تم میں سے کسی صریح بے حیائی کی مرتکب ہوئی تو اس کو سزا ملے گی دگنی. وکان ذالک علی اللہ یسیرا، اور یہ اللہ پر بہت آسان ہے، یعنی ہمارے رسول تمہارے شوہر تمہیں بچا نہیں سکیں گے، جیسا کہ حضرت نوح اور حضرت لوط جو ہے وہ اپنی بیویوں کو بچا نہیں سکے. وَمَنْ يَقْنُتْ مِنْ كُلِّ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ، اور جو کوئی بھی تم میں سے فرما برداری اختیار کرے اللہ کے اور اس کے رسول کی، وہ تعمل صالحا، اور نیک عمل کرے، نُؤْتِهَا أَجْرَهَا مَرَّتَيْنِ، تو ہم اسے اس کا اجر بھی دیں گے دو مرتبہ دگنا. وَآتَيْنَا لَهَا رِزْقًا كَرِيمًا، اور اس کے لیے ہم نے بہت عمدہ رزق فراہم کر رکھا ہے. یہ دوہرا اجر کیوں ہوگا؟ اس لیے کہ یہ امہات المومنین جو ہیں، ازواج مطہرات، یہی امت کی خواتین کے لیے اسوہ بننے والی ہے. حضور کی زندگی ہر انسان کے لیے مکمل اسوہ ہے، سپہ سالار کے لیے، حاکم کے لیے، قاضی کے لیے، زندگی اتنی بھرپور آپ نے گزاری ہے کہ جس کا بھی آپ تصور کریں گے، آپ امام بھی تھے، آپ خطیب بھی تھے مسجد نبوی کے، آپ مربی بھی تھے، مدقی بھی تھے، دائی بھی تھے، مبلغ بھی تھے، سپہ سالار، کوئی حیثیت ہے ہی نہیں کہ جو آپ میں نہ ہو. لہذا ہر حیثیت سے وہ مکمل اسوہ ہے سوائے ایک. وہ ایک کیا ہے؟ عورتوں کے لیے جو ان کی زندگی کا نسوانی پہلو ہے خاص، اس میں تو حضور اسوہ نہیں بن سکتے، حضور تو مرد ہیں. یہ خلا ہے جو ازواج مطہرات سے اللہ نے پورا کرایا، ازواج مطہرات اسوہ بنی. لہذا جو حکم بھی آ رہا ہے یہاں پر، پہلے ازواج مطہرات کو دیا جا رہا ہے. چیریٹی بگنز ایٹ ہوم، گھر سے شروع کرو اس اصلاحی عمل کو، اور پھر یہ مسلمان مردوں اور عورتوں کے اندر اور عورتوں میں خاص طور پہ پھیلتا چلا جائے. اسی کو کچھ لوگوں نے دلیل بنا لیا، یہ احکام تو صرف حضور کی بیویوں کے لیے تھے. دماغ خراب ہے. حضور کی بیویوں کو خطاب کیا گیا اس لیے کہ تمہیں اسوہ بننا ہے، پہلے تم کرو. یہ نہیں کہ وہ لیڈر لوگ جو ہوتے ہیں کہ جو دوسروں کو واس کہتے ہیں، پھر اپنے گھر میں جو ہے ان کے معاملہ چوپٹ ہو. نہیں، حضور نے تو جو کیا پہلے خود کیا، اور خواتین کے معاملے میں جو کچھ اصلاحات آئی تو پہلے اپنی بیویوں پر نافذ کی، پھر دوسروں پر. یا نساء النبی لستن لکاحد من النساء ان اتقیتن فلا تخزان بالقول، اے نبی کی بیویوں، تم عام عورتوں کے مانند نہیں ہو. اگر تمہارے اندر تقویٰ ہے تو دیکھو اپنی آواز میں لوچ نہ پیدا کیا کرو. اب دیکھیے، عورت کے آواز میں بھی ایک نسوانی حسن ہے. اب اگر اس میں مزید کچھ لوچ شامل ہو جائے، چاہے بغیر نیت کے ہے، تو اس کے اندر اور حسن بڑھ جائے گا. اب کوئی شریر آدمی ہے، وہ بات کر رہا ہے، اور انہوں نے تو اپنی طرف سے شرافت کا انداز اختیار کر کے انہیں جواب دیا ہے، لیکن ایسا نہ ہو فَيَطْمَعَ الَّذِي فِي قَلْبِهِ مَرَضٌ، کہ کوئی تما لے بیٹھے وہ شخص جس کے دل میں روگ ہے، وہ سمجھے کہ ان کا تو میلان میری طرف ہے، کوئی توجہ ہے ان کی، کوئی میری طرف عنایت ہے.
اور یہ سکینڈلز اٹھانے کے لیے جو وہاں پہ منافقین کا ففتھ کالمسٹ انسر تھا وہ موجود تھا، ذرا سا کوئی معاملہ اسے اٹھا کر کھڑا کر دے اور حضور کو بدنام کر دے تو ساری اخلاقی ساکھ جو ہے وہ ختم ہو کر رہ جائے۔ لہذا تم اپنی آوازوں میں لغز پیدا نہ کیا کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی شخص، کوئی منافق جس کے دل میں روگ ہے، وہ کوئی اپنے دل میں لالچ پیدا کر لے۔ وَقُلْنَا قَوْلًا مَعْرُوفًا، اور بات کیا کرو معروف مختصر اور ذرا کرخت لہجے میں۔ وَقَرْنَا فِي بُيُوتِكُنَّ، اور اپنے گھروں کے اندر ٹکی رہو، جمی رہو، باہر نکلنے کا کیا کام ہے، عورت کا اصل دائرہ اس کا گھر ہے۔ وَلَا تَبَرَّجْنَا تَبَرُّجَ الْجَاہِلِيَّةِ الْأُولَى، اور نہ بن سنور کر نکلو لوگوں کی نگاہوں میں کھبنے کے لیے جیسے کہ پچھلی جاہلیت میں کیا کرتی تھی۔ جاہلیت میں پردہ نہیں تھا، عرب میں پردہ نہیں تھا، ہاں خمار ہوتا تھا، ان کا ایک اوڑھنی ہوتی تھی اور باہر نکلتے ہوئے چادر بھی ہوتی تھی لیکن چہرے پر نہیں ہوتی تھی، وہ چادر پورا باقی جسم جو ہے اس کے اوپر چادر ہوتی تھی، چہرہ کھلا۔ اب عورت کا ظاہر بات ہے کہ وہ تو پھر چاہتی ہے کہ نگاہوں میں آ جائے، کھب جائے، جیسا کہ اب آپ مغرب میں جا کر دیکھیے عورت نگاہوں میں آنے کے لیے معلوم ہوتا ہے کہ لباس سے بالکل باہر آنے کے لیے بے قرار ہے، وہ دھجیاں کوئی رہ گئی ہے، کوئی کہیں لگی ہوئی، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، وہ بھی شاید انہیں تو اپنے اوپر بہت ہی مار محسوس ہوتی ہوگی۔ تو فرمایا وہ جو تبرج تھا اس کو چھوڑو، آخر میں صلاۃ اور نماز قائم رکھو، واطی نہ زکات اور زکات ادا کرو، واطع اللہ و رسول ہو اور اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی۔ انما یرید اللہ یذھب عنکم الرجس اہل البیت، دیکھو اے اللہ کے رسول کے گھر والیوں، ابھی اہل البیت آ گیا جو میں نے پہلے توجہ دلائی تھی کہ اہل البیت سے مراد بیویاں ہیں، یہاں کن سے خطاب ہو رہا ہے؟ سارا بیویوں سے ہو رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو یہ چاہتا ہے اے نبی کی بیویوں کہ تم سے رجس کو، گندگی کو بالکل دور کر دے، وہ یطہرکم تطہیرا، اور تمہیں بالکل پاک صاف کر دے، کوئی بھی نجاست، کسی طرح کی کوئی آلودگی، کوئی شبہ والی بات بھی نہ کسی کے لیے پیدا ہو، کہیں انگلی رکھنے کا کوئی موقع نہ تمہارے لیے آئے، تمہارا کردار، تمہاری سیرت اتنی نکھری ہوئی، اتنی ستھری، اتنی پاک، اتنی صاف ہو۔ وَاذْكُرْ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ، اور پڑھتی رہا کرو، یاد کرتی رہا کرو جو تمہارے گھروں میں جو تلاوت ہوتی ہے اللہ کی آیات کی۔ ظاہر بات ہے حضور کے حجرے تھے، ازواج مطہرات تھی، وہاں وہی بھی نازل ہوتی تھی، اور جو حکمت جو ہے حضور کی زبان مبارک سے جو موتی نکل رہے ہیں حکمت کے، سب سے زیادہ تو تمہارے علم میں آ رہے ہیں۔ ان اللہ کان لطیفا خبیرا، یقین اللہ تعالیٰ باخبر ہے اور بہت باریک بین ہے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم۔